पहले अपने गिरेबानों में झांका जाए। जिन ममालिक पर आप बिना सोचे समझे तबसरा फरमाते हैं, वहाँ जानवर को भी कोई घर में मारे तो हमसाया पुलिस को बुला लेता है, और यहाँ आपके सामने लोग खुदकुशी कर लेते हैं तो हम उठाते नहीं हैं। जिन मुल्कों के बारे में ये तबसरे किए जा रहे हैं कि वो हमें ये बनाना चाहते हैं, वो तो मुसलमानों के हक में ऐसी आवाज़ उठा रहे हैं, हमने कौन सी आवाज़ उठाई है? ये छोटी मोटी जंगें हमने थोड़ी लड़नी है, हम तो लड़ेंगे गज़वा हिंद, छोटी मोटी जंगें नहीं लड़नी। इधर तो माशाल्लाह गज़वा हिंद की तैयारियां हो रही हैं, हम तो गज़वा हिंद लड़ेंगे। ये तो हमारी ज़हनियत है कि हम मौजूदा वक्त को नहीं देखते कि इस वक्त मौजूदा दौर का या इस वक्त का तकाजा क्या है। सवाल में 17 बच्चों के साथ मदरसे में उनके साथ जो बदफेली की गई है, 2 साथीज़ा ने की है, मदरसों के मौलवी ने की है, तो मुझे बताएं जी ये फ़लस्तीन के लिए कौन निकलेगा और गज़वा हिंद कौन लड़ेगा? ऐसे बच्चे लड़ेंगे? इन बच्चों को जिनको तैयार कर रहे हैं ऐसे अमाल के ज़रिए ये बच्चे गज़वा हिंद लड़ेंगे, या ये उस साथीज़ा हमसे गज़वा हिंद लड़वाएंगे? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। कल मैंने एक वीडियो देखी ट्विटर पे, जिसमें कनाडा के वज़ीर आज़म एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहे थे और वहाँ के जो लोग हैं कैनेडियन, उन्होंने वज़ीर आज़म साहब के सामने एहतजाज करना शुरू कर दिया और बड़ा शदीद एहतजाज किया कि मजबूरन कनाडा के वज़ीर आज़म को खाना छोड़ के जाना पड़ा। पहले आप वो वीडियो देखें, मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ, फिर ज़रा आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ, ठीक है? मन गढ़ाते एक स्टोरी सुनाता हूँ, पता नहीं मन गढ़ाता है या सच्ची है, अगर सच्ची भी हुई तो मैं उस पर आपको तबसरा भी देता हूँ। तो पहले आप वो वीडियो देखें। Ceasefire now! Look at us, Justin! You're killing kids! Ceasefire now! Ceasefire now! Shame on you! You have blood on your hands! Call for a ceasefire! Call for a ceasefire! Call for a ceasefire! You have blood on your hands! You have blood on your hands! Cease! जी, तो आपने वीडियो देखी है, तो अब पहले मैं ये एक वीडियो है, अब एक आपको एक और चीज़ सुनाता हूँ। पहले मैं ये काफ़ी लंबी तहरीर है, ठीक है? मैं आपको थोड़ी सी पढ़ के सुना देता हूँ, आपको लुबेलुब इसका समझ आ जाएगा। एक साहब जो कैनेडियन नेशनल हैं और वहाँ तदरीसी फ़राइज़ अंजाम देते रहे, अब पाकिस्तान वापस शिफ्ट होने के लिए कोशा हैं। उनसे जब इसकी वजह दरियाफ्त की तो उनके इंकशाफात इंतहाई खौफनाक थे। कहने लगे कि कॉलेजों यूनिवर्सिटियों में बहुत कॉन्फ्रेंसों में शिरकत की, जिनमें चंद एक इस्लाम पर भी थी। इनमें से एक कॉन्फ्रेंस के बाद जब कुछ प्रोफेसर और दीगर बैठे खाने पीने में मशगूल थे और गप्पे लग रही थी, तो बातों बातों में उन्होंने पूछा कि आप लोग इस्लाम के इतने पीछे भी हैं और मुसलमान मुल्कों के लोगों को नेशनलिटी भी देते हैं। तो एक प्रोफेसर बोला कि हम मुसलमानों को नेशनलिटी देते हैं, वो यहाँ आते हैं, हमारी खिदमत करते हैं और इसके बदले मुआवजे को अपना आला करियर मानते हैं। जैसे आप आए हैं, आप यहाँ हमारी हुकूमत की नौकरी कर रहे हैं और हमारे बच्चों को वो पढ़ा रहे हैं जो हम पढ़वाना चाहते हैं। इसके बदले आपको अच्छी तनख्वाह मिलती है और आप फैमिली समेत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो पीछे आपके दीगर लोगों के लिए बड़ी कशिश रखती है और इनमें बहुत सी हमारी नौकरियों के लिए तैयार हो जाते हैं। ये हमारा पहला मकसद है। और दूसरा ये कि आप जैसे ज़्यादातर लोग अपने मज़हब कायम रहें, आप जैसे ज़्यादा लोग अपने मज़हब पर कायम रहेंगे, पर क्या आपको लगता है कि आपकी अगली नस्ल भी आप जैसी मज़हब पर कायम रहने वाली होगी? हमारे अंदाजे के मुताबिक यूरोपीय और अमेरिका कनाडा आने वाले 70 से 75% मुसलमान अपने अकीदे पर किसी न किसी तरह कायम रहते हैं, पर अगली नस्ल में इस्लाम पर कायम रहना सिर्फ 20 से 25% रह जाएगा और इसके बाद बस नाम ही मुसलमानों वाला होगा और वो ऐसा लिबरल मुसलमान जो हम बनाना चाहते हैं। इसलिए हमारी नज़र तुम लोगों की तीसरी और चौथी नस्ल पर है जो सिर्फ नाम की मुसलमान होगी। हमारा पहला मकसद तुम्हारे आला दिमागों को अच्छे करियर का लालच देकर अपना गुलाम बनाना है और ये कैरियर हमारी नौकरी के बदले है, कोई मुफ्त में नहीं है। दूसरा मकसद तुम्हारी नस्लों से इस्लाम को निकालना है, लिबरल इस्लाम को लाना है और ये काम तुम्हारी आने वाली नस्लें खुद करेंगी। वो साहब कहने लगे कि इस अंग्रेज़ प्रोफेसर की बातें सुनकर मैंने जब अपने बच्चों का तजिया किया तो ये देखकर हैरान रह गया। मैं तेज़ तेज़ पढ़ रहा हूँ, इस वजह से ज़रा तलफ़ुज़ गलत भी हो जाएगा और कुछ बीच में से अल्फाज भी जो है ना गलत लिखे हुए हैं, माज़रत। हैरान रह गया कि इस प्रोफेसर की बातें और अंदाज़े नाकाबिले यकीन हद तक दुरुस्त हैं। मुझे अपने बच्चों में दुनियावी मामलात में कैरियर बनाने की, आगे बढ़ने की और इस माहौल में रच बस जाने की लगन नज़र आई और नहीं नज़र आया तो दीन नज़र नहीं आया। अब मेरे पास और हाथ मलने और पशेमानी के अलावा
کچھ نہیں ہے، کیونکہ دنیاوی معاملات میں الجھ کر اپنی اولاد کو نہ دین کی روشنی پہنچا سکا اور نہ ہی اپنی سماجی اقتدار سے بہرہ مند کروا سکا۔ اب واپس جانا پڑا تو خود ہی جا سکتا ہوں، کیونکہ اولاد تو کینیڈا نیشنل ہے اور ان پر اب میرا کوئی زور نہیں ہے۔ آگے مزید بہت لمبی تحریر ہے، اس کو چھوڑیں۔ اچھا جی، یہ ساری بات آپ نے سنی ہے، میں حیران ہوں کہ ایسی عجیب سوچ ہماری، ایسی فالتو باتیں ہم ویلے لوگ ہی کر سکتے ہیں۔ مطلب جب اپنے پاس کچھ کرنے کو نہ ہو، کوئی صلاحیت نہ ہو، تو دوسروں کو جو ہے نا برا کہہ کے اور ایسی کہانیاں بنا کے آپ سچے ہو جائیں۔ میں پوچھتا ہوں، پاکستان جیسے اسلامی ملک میں رہ کر ہماری کون سی اسلامی روایات ہیں؟ یہاں ہم کون سے اچھے انسان بن گئے؟ یہاں کون سے ظلم نہیں ہوتے؟ بچوں کے ساتھ جنسی زیادتیاں، بھوک سے خودکشی اور پورے کنبے کا قتل۔ کہیں ظلم ہو رہا ہو تو خاموشی سے دیکھتے رہتے ہیں، اپنے ہی حق کے لیے آواز نہیں اٹھاتے۔ اخلاقی اقدار سے ہم کو سو دور ہے۔ میں پوچھتا ہوں، بھلا کس کو دین کا پتہ ہے یہاں رہ کر؟ جس کو پتہ بھی ہو وہ فرقوں میں بانٹ دیتا ہے۔ انسانیت نام کی مطلب کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ یہاں اسلامی ملک میں تعلیم حاصل کر کے ہم کون سے اچھے انسان بن گئے ہیں یا دیندار بن گئے؟ یہاں بھی ہم اپنے بچوں کو اچھا نوکر بنانے کے لیے ہی تعلیم دلواتے ہیں، نہ کہ اچھا مسلمان اور نہ کوئی بڑا یا اچھا انسان بنانے کے لیے۔ کتنے فیصد لوگ ہیں مجھے بتائیں جو بیرون ملک جا کے تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور کتنے فیصد جو پاکستان میں تعلیم حاصل کرتے ہیں؟ مطلب 5% یا 10% لوگ ہوں گے جو بیرون ملک جا کے تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور باقی 90-95% تو پاکستان میں تعلیم حاصل کرتے ہیں نا۔ تو جو پاکستان میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، مجھے بتائیں ان کی اخلاقی معاشرتی اقدار کیا ہیں؟ اس مہنگائی کی وجہ سے کتنے لوگ حرام موت مر گئے ہیں؟ کون سا پڑھا لکھا دیندار یا کتنے فیصد لوگوں میں انسانیت اور اسلام جاگا جو حق کے لیے باہر نکلے، یا کم سے کم کسی کی داد رسی کی ہو؟ ہم اچھی طرح جان رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پڑوس والے کا کیسا حال ہے، بلکہ ہم رشتہ داروں سے بھی واقف ہیں۔ تو بتایا جائے کتنا خیال کرتے ہیں، کتنی داد رسی کرتے ہیں؟ پہلے اپنے گریبانوں میں جھانکا جائے۔ جن ممالک پر آپ بنا سوچے سمجھے تبصرہ فرماتے ہیں، وہاں جانور کو بھی کوئی گھر میں مارے تو ہمسایہ پولیس کو بلا لیتا ہے، اور یہاں آپ کے سامنے لوگ خودکشی کر لیتے ہیں تو ہم اٹھاتے نہیں ہیں، وہ بھوک سے مر جاتے ہیں، ہم کھانا نہیں دیتے، اور اگر کوئی مر جائے تو زیادہ سے زیادہ کل کروا کے، مرنا کروا کے اس کی اپنی جان چھڑوا لیتے ہیں۔ اچھا طریقہ ہے، یہ بھی اچھا ویسے طریقہ ہے۔ دوسروں پر تنقید کرنا بڑا آسان ہے، اور اس پر پھر کہ جس کے متعلق ویسے کوئی نہ جانتا ہو۔ مطلب یہاں ہمیں کیا پتا کینیڈا میں کیا ہو رہا ہے، لیکن یہ جو ویڈیو میں نے آپ کو دکھائی ہے، اس کے بارے میں ابھی میں بات کرتا ہوں۔ یہ تو جتنی میں نے ابھی تبصرہ کیا ہے، یہ تو جو ایک وہ واقعہ آپ کو پڑھ کے سنایا ہے، اس میں تبصرہ کر رہا ہوں۔ اب آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہے، آپ نے جو یہ ویڈیو دیکھی ہے، اس ویڈیو میں کینیڈا کے وزیر اعظم صاحب ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہے ہیں، جہاں لوگوں نے ان کو دیکھا اور لوگ آپے سے باہر ہو گئے، اور لوگوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے اور ان پہ شدید تنقید کی کہ فلسطین میں جنگ بندی کروائی جائے، وہاں کے مسلمانوں کو حقوق دلوائے جائیں، اسرائیل کو کہا جائے کہ جنگ بندی کروائیں وہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ وہاں کے لوگ ہیں، وہاں کے آپ اخلاقی اقدار دیکھیں، ان کی جمہوریت دیکھیں، ان کا معاشرہ دیکھیں آپ۔ ادھر ہمارے پاس کیا ہے؟ ٹھیک ہے، ہم صرف بینرز اویزا کر دیتے ہیں سڑکوں کے اوپر، پوسٹ لگا دیتے ہیں فیس بک کے اوپر، اور ہم یہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں کون سی جمہوریت ہے؟ جن ملکوں کے بارے میں یہ تبصرے کیے جا رہے ہیں کہ وہ ہمیں یہ بنانا چاہتے ہیں، وہ تو مسلمانوں کے حق میں ایسی آواز اٹھا رہے ہیں، ہم نے کون سی آواز اٹھائی ہے؟ ہم صرف جلسے کرتے ہیں، ریلیاں نکالتے ہیں، اور یہ پاکستان ماشاءاللہ ادھر تو یہ چھوٹی موٹی جنگیں ہم نے تھوڑی لڑنی ہے، ادھر تو ماشاءاللہ غزوہ ہند کی تیاریاں ہو رہی ہیں، ہم تو غزوہ ہند لڑیں گے۔ یہ تو ہماری ذہنیت ہے کہ ہم موجودہ وقت کو نہیں دیکھتے کہ اس وقت موجودہ دور کا یا اس وقت کا تقاضا کیا ہے۔ مطلب 100 سال بعد کی یا 50 سال بعد کی باتیں کرتے ہیں، ان کے لیے جی ہم تیاری کر رہے ہیں۔ کیا تیاری کر رہے ہیں؟ ہماری کل کے لیے تیاری نہیں ہے۔ ابھی میں نے خبر ایک سے پہلے میں نے ویڈیو ریکارڈ کی ہے، چکوال میں 17 بچوں کے ساتھ مدرسے میں ان کے ساتھ جو بدفعلی کی گئی ہے، 2 اساتذہ نے کی ہے، مدرسوں کے مولوی نے کی ہے۔ تو مجھے بتائیں جی یہ فلسطین کے لیے کون نکلے گا اور غزوہ ہند کون لڑے گا؟ ایسے بچے لڑیں گے؟ ان بچوں کو جن کو تیار کر رہے ہیں ایسے مال کے ذریعے، یہ بچے غزوہ ہند لڑیں گے یا یہ اساتذہ ہم سے غزوہ ہند لڑوائیں گے؟ تو دوسروں پہ بات کرنا بڑا آسان ہے، اور وہ بھی اس کے بارے میں جس کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے۔